तमाम बहनों और भाइयों और बच्चों को सलाम। तो बच्चों, हमने पिछली वीडियो में काइन और हाबल के बारे में सुना था और आज मैं आपको नूह के बारे में बताऊंगी कि नूह ने किस तरह कश्ती बनाई और खुदा ने उसे क्या हुक्म दिया था और क्या किया। तकवीन की किताब 6 बाब 13 ता 22 आयात और 7 बाब 1 ता 19 आयात तक। तब नूह से कहा कि कुल बशर का खात्मा मेरे सामने आ पहुंचा है, क्योंकि उनके सबब ज़मीन जुल्म से भर गई और मैं उन्हें ज़मीन के साथ नेस्तो नबूद करूँगा। तो अपने वास्ते गोफर की लकड़ी के तख्तों की एक कश्ती बना, उस कश्ती में कोठड़ियाँ तैयार कर और उनके बाहर और अंदर राल लगा और उसे इस तरह बना कि कश्ती का तूल 300 हाथ और इसका अर्ज़ 50 हाथ और इसकी बुलंदी 30 हाथ की हो। उस कश्ती में एक रोशनदान बना, ऊपर से लेकर एक हाथ में उसे तमाम कर, और कश्ती की एक तरफ दरवाज़ा बना और नीचे की मंजिल और उसमें 3 मंजिलें बना, पहली, दूसरी और तीसरी। और देख, मैं ज़मीन पर बड़ा तूफ़ान का पानी लाऊंगा कि हर एक जिस्म को जिसमें ज़िंदगी का दम है आसमान के नीचे से हलाक करूंगा, और सब चीज़ें जो ज़मीन पर हैं फना होंगी। मैं तेरे साथ अपना अहद कायम करूंगा और तू कश्ती में दाखिल होगा, तू और तेरे साथ बेटे और तेरी बीवी और तेरे बेटों की बीवियां भी, और सब जानदारों में से हर जिन्स के 2-2 नर और मादा अपने साथ कश्ती में ले, ताकि ज़िंदा रहें। परिंदों में से उनकी इक़साम के मुआफ़िक और चपाहों में से उनकी इक़साम के मुआफ़िक और ज़मीन पर रेंगने वालों में से उनकी इक़साम के मुआफ़िक हर एक जिन्स के 2-2 तेरे साथ कश्ती में जाएंगे, ताकि वो ज़िंदा रहें। तू हर तरह की खुराक जो खाने में आती है लेकर अपने पास जमा कर, कि वो तेरे साथ उनकी खुराक के लिए हों। और नूह ने सब कुछ जैसा खुदा ने फरमाया था वैसा ही किया। और खुदावंद ने नूह से कहा कि तू अपने सारे घराने के साथ कश्ती में दाखिल हो, क्योंकि मैं तुझ ही को इस पुश्त में रास्तबाज पाया। सब पाक जानवरों में से 7-7 नर और मादा। फिर खुदावंद ने नूह को और सब जानदारों और मवेशियों को जो उनके साथ कश्ती में थे याद करके ज़मीन पर एक हवा चलाई और पानी कम होने लगा और अमीक के घेराव के तमाम चश्मे और आसमान की तमाम आबशारें बंद हो गईं और बारिश थम गई और पानी ज़मीन पर से आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगा और 150 दिन के बाद घट गया। और 7वें महीने की 17वीं तारीख को कोहे अरतरा पर कश्ती ठहर गई और पानी 10वें महीने तक घटता रहा। और 10वें महीने की पहली तारीख को पहाड़ों की चोटियां नज़र आईं। इसके बाद 40 दिन गुजरने पर नूह ने कश्ती का रोशनदान खोला जो उसने बनाया था, खोलकर एक कौवे को उड़ाया, सो वो निकला, और जब तक ज़मीन पर से पानी सूख ना गया वो इधर उधर फिरता रहा। फिर उसने एक कबूतरी उड़ाई ताकि देखे कि रूहे ज़मीन पर से पानी जाते रहे हैं या नहीं, पर कबूतरी ने पंजा टेकने की जगह ना पाई और उसके पास कश्ती में फिर आई, क्योंकि तमाम रूहे ज़मीन पर पानी था। और उसने हाथ बढ़ा के उसे पकड़ा और पास कश्ती में ले आया। फिर उसने 7 रोज़ और ठहर कर कबूतरी को फिर कश्ती से उड़ाया
اور وہ شام کے وقت اس کے پاس پھر آئی اور زیتون کی ایک ٹہنی پتوں سمیت سبز پتوں سمیت والی اس کے منہ میں تھی۔ تب نوح نے معلوم کیا کہ زمین پانی پر سے جاتا رہا، اور وہ 7 دن اور ٹھہرا، اور پھر کبوتری کو اڑایا جو اس کے پاس پھر واپس نہ آئی۔ اور 601 برس کی پہلی مہینے کی پہلی تاریخ کو زمین پر پانی سوکھ گیا، اور نوح نے کشتی کی چھت کھول کر دیکھا کہ زمین کی سطح سوکھنے لگی، اور دوسرے مہینے میں 7ویں تاریخ کو زمین سوکھ گئی۔ اور خدا نے نوح سے کہا کہ کشتی سے باہر نکل آ، تو اور تیری بیوی اور تیرے بیٹے اور تیرے بیٹوں کی بیویاں تیرے ساتھ، اور سب قسم کے حیوانات جو تیرے ساتھ ہیں، کیا پرندے، کیا چرندے، کیا کیڑے مکوڑے جو زمین پر رینگتے ہیں، اپنے ساتھ لے نکل، اور تم زمین پر جا کر پھولو اور بڑھو۔ تب نوح باہر نکلا، اور اس کے بیٹے اور اس کی بیوی اور اس کے بیٹوں کی بیویاں اس کے ساتھ، اور تمام جاندار بھی، اور مویشی اور کیڑے مکوڑے جو زمین پر رینگتے ہیں، اپنی اپنی جنس کے مطابق کشتی سے نکل آئے۔ تب نوح نے خداوند کے لیے ایک مذبح بنایا، اور سب پاک چرندوں اور پرندوں میں سے لے کر اس مذبح پر سوکھنی قربانیاں چڑھائیں، اور خدا نے اس کی راحت انگیز خوشبو لی، اور اپنے دل میں کہا کہ انسان کے سبب سے میں زمین پر پھر کبھی لعنت نہ بھیجوں گا، کیونکہ انسان کے قلب کا تصور چھپٹن ہی سے بدی کی طرف مائل ہوتا ہے، اور جیسا میں نے کیا پھر کبھی تمام جانداروں کو ہلاک نہ کروں گا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ تو بچوں، آپ نے سنا کہ جب زمین پر ظلم اور بدی بہت زیادہ بڑھ گئی تو خدا نے کہا کہ میں زمین کو اب ختم کر دوں گا، اور پھر نوح سے کہا کہ تو گوپھر ایک درخت ہے، اور اس گوپھر کی لکڑی کے تم تختے سے ایک کشتی بنا، اور اس کشتی میں کوٹھڑیاں تیار کر، اور اس کے باہر اور اندر رال لگا، اور اس کا طول 300 ہاتھ اور اس کا عرض 50 ہاتھ اور اس کی بلندی 30 ہاتھ ہو، اور کشتی میں ایک روشن دان بنا، اور کشتی کے ایک طرف دروازہ بنا، اور اس کشتی میں 3 منزلیں بنا۔ کتنی منزلیں؟ 3 منزلیں بنا۔ میں زمین پر بڑا طوفان لاؤں گا، اور سب چیزیں اور ہر قسم کے جاندار اور ہر جسم ہلاک ہو جائے گا۔ تو اور تیرے بیٹے اور تیری بیوی اور تیرے بیٹوں کی بیویاں بھی، اور سب جاندار میں سے ہر جنس کے، یعنی ہر قسم کے جانداروں کے، یعنی کہ چرند پرند اور رینگنے والے جاندار، ہر ایک قسم کے جانوروں کے 2 نر اور مادہ، اور پرندوں اور چپاہوں اور رینگنے والے کو کشتی میں لے، ان کی خوراک بھی، تاکہ ان کو خوراک کی بھی کمی نہ ہو، خوراک لے۔ 7 دن کے بعد طوفان کا پانی زمین پر آ گیا، اور 40 دن اور 40 رات تک زمین پر پانی رہا، زمین پر بارش ہوتی رہی۔ سب اونچے پہاڑ جو کل آسمان کے نیچے ہیں چھپ گئے، اور 15 ہاتھ پانی ان کے اوپر چڑھ گیا، یعنی کہ پہاڑوں سے بھی ان کا پانی جو تھا وہ اونچا تھا۔ 40 دن گزرنے کے بعد کشتی کے روشن دان کھل کر ایک کوپے کو اڑایا، اور وہ ادھر ادھر پھرتا رہا۔ پھر بعد میں ایک کبوتری اڑائی، مگر زمین پر پانی ہونے کی وجہ سے وہ واپس آ گئی کشتی میں۔ اور پھر بعد میں اس کو تھوڑے دنوں کے بعد اس کو دوبارہ اڑایا گیا، تو 7 دنوں کے بعد، تو وہ جب اس کو اڑایا تو وہ دوبارہ شام کے وقت اس کے پاس آئی، اور اس کے منہ میں زیتون کی سب سے ٹہنی تھی۔ تو اس سے معلوم ہوتا تھا کہ اب زمین پر جو ہے پانی کافی کم ہو گیا ہے، اور وہ 7 دن اور ٹھہرا، اور پھر کبوتری کو اڑایا، اور پھر وہ واپس نہیں آئی۔ اور 601 برس کے پہلے مہینے کی، کون سے برس کی؟ 600 برس کے پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو
زمین کا پانی سوکھ گیا۔ پھر دوسرے مہینے کی 27ویں تاریخ کو زمین سوکھ گئی۔ خدا نے نوح سے کہا اب وہ کشتی سے باہر آ جائے اور تمام جانداروں، چرند پرند، کیڑے مکوڑے سب اپنے ساتھ باہر لے آ۔ تو بچوں دیکھا آپ نے کیسی زمین پر خدا نے بدی کرنے کی وجہ سے خدا اتنا بڑا طوفان زمین پر لے کے آتا ہے، لیکن اب خدا نے ایک اور بھی وعدہ انسانوں سے کیا ہے کہ وہ آئندہ کبھی بھی زمین پر پانی کا طوفان نہیں لائے گا کہ جس سے تمام جاندار، تمام انسان جو ہیں وہ ہلاک ہو جائیں۔ آمین۔